بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، ٹیکنیکل ملک میں خوش آمدید دوستو۔ جیز کیش کی 10% کیو آر آفر کے ساتھ حاضر ہوا ہوں، جس سے آپ ہر اکاؤنٹ سے 100 روپے آسانی سے کما سکتے ہیں۔ تو دوستو کیا آفر ہے، کیا ہے ٹرمز اینڈ کنڈیشن، سب کچھ اس ویڈیو کی ڈیٹیل میں آپ کو بتاؤں گا۔ ویڈیو کو دیکھ لینا ہے اپنے شروع سے لے کر اینڈ تک۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک ضرور کیجیے گا، چینل پہ نیو ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ والے بیل کے آئیکن کو بھی ضرور پریس کیا کریں تاکہ ایسی ہی لیٹسٹ ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کے نوٹیفیکیشن بار پر آپ کو ملتی رہیں۔ آپ کا زیادہ ٹائم ویسٹ نہیں کرتا، چلتے ہیں ویڈیو کی طرف۔ دوستو سب سے پہلے دوست یہ سوال پوچھ رہے ہوتے ہیں کہ یہ آفر جو ہے مرچنٹ اکاؤنٹ کے لیے ہے یا کسٹمر اکاؤنٹ کے لیے ہے، تو میں آپ کو صاف صاف بتاتا چلوں کہ یہ آفر صرف اور صرف کسٹمر اکاؤنٹ کے لیے ہے، جس کو موبائل والیٹ کسٹمر بھی کہتے ہیں، کسٹمر اکاؤنٹ کے لیے یہ آفر ہے۔ تو دوستو آپ نے اس میں کرنا یہ ہوتا ہے کہ اپنے کسٹمر اکاؤنٹ سے 1000 روپے اپنے مرچنٹ اکاؤنٹ پر سینڈ کرنے ہوتے ہیں۔ پہلی دیکھیں پوائنٹ لکھا ہوا ہے، دس آفر از ویلڈ ایٹ آل جیز کیش کیو آر لوکیشن، کہ جس سٹی میں بھی کیو آر بنایا ہوا ہے آپ نے، چاہے آپ راول پنڈی کے ہو، چاہے لاہور کے ہو، چاہے ملتان کے ہو، کہیں پر بھی ہو، تو تمام جیز کیش کیو آر پر آپ اپنے پیمنٹ سینڈ کر سکتے ہیں۔ دوسرا ہے، دس آفر از ویلڈ اونلی وین پیمنٹ از ویڈ میڈ ویا جیز کیش کیو آر ویا جیز کیش ایپ۔ تو دوستو کافی دوسرا سوال یہ لوگ پوچھتے ہیں کہ یہ آفر جیز کیش کیو آر سے کرنی ہے سکین کر کے، یا ٹیل آئی ڈی سے بھی کر سکتے ہیں۔ دوستو آپ کو صاف صاف بتاتا چلوں اور 100% صحیح بتاؤں گا، یہ آفر ٹیل آئی ڈی سے بھی کر سکتے ہیں اگر آپ جیز کیش ایپ کے ذریعے کریں۔ تو جیز، کافی لوگوں نے جیز کیش والوں سے پوچھا ہے کہ ہاں سر یہ ٹیل آئی ڈی سے کر سکتے ہیں، وہ وہاں پر بتا رہے ہیں کہ نہیں کر سکتے۔ تو وہ *786*0# ملا کر کہتے ہیں کہ اگر آپ *786*0# ملا کر ٹیل آئی ڈی پٹ کرتے ہیں تب جو ہے اس آفر کے لیے ایلیجیبل نہیں ہوں گے۔ اگر آپ اپنے کسٹمر اکاؤنٹ سے اپلیکیشن میں جا کر ٹیل آئی ڈی سے آپ پیمنٹ سینڈ کرتے ہیں، تب آپ 100% گارنٹی سے کہتا ہوں کہ آپ اس آفر کے لیے ایلیجیبل ہو جائیں گے۔ تیسرا ہے، موبائل والیٹ کسٹمر ول بی ایلیجیبل فار کیش بیک آن ایوری ٹرانزیکشن ٹل دے ریچ دیئر میکسیمم کیپنگ آف 100 ڈیورنگ دا آفر منتھ۔ تو میں نے پہلے بتایا کہ آفر موبائل والیٹ کسٹمر یعنی کسٹمر اکاؤنٹ والوں کے لیے ہیں، انہوں کو ہی یہ کیش بیک ملے گا۔ اور دوسری بات یہ کہتا ہے اگر وہ آپ 1000 سے کم نیچے پیسے سینڈ کرتے ہیں، اگر آپ 500 سینڈ کرتے ہیں تو آپ کو جو ہے 50 روپے کیش بیک مل جائے گا، اور اگلے اور پورے منتھ کے کسی بھی ڈیٹ میں آپ دوبارہ سے 500 روپے سینڈ کرتے تھے کرو گے تب بھی آپ کو 50 روپے دیکھنے کو مل جائیں گے، یعنی میکسیمم آپ صرف اور صرف 100 روپے اس سے کیش بیک لے سکتے ہیں۔ چوتھا پوائنٹ ہے، کیش بیک ول بی پوسٹڈ ٹو دا کسٹمر موبائل والیٹ ود ان 7 ورکنگ ڈیز آفٹر ٹرانزیکشن، کہ آپ کے ٹرانزیکشن کرنے کے بعد 7 ورکنگ ڈیز کے اندر اندر آپ کو جو ہے یہ مل جائے گا۔ اور یہ لمیٹڈ ٹائم اونلی آفر ہے، مطلب یہ اس پورے منتھ میں ہے، صرف اس منتھ کی آفر ہے۔ دوستو ایک اور مشورہ دیتا چلوں کہ 7 نومبر آفر مرچنٹ اکاؤنٹ والی چل رہی ہے، میرا مشورہ یہ ہے کہ آپ اپنے کسٹمر اکاؤنٹ سے اپنے مرچنٹ اکاؤنٹ پر سینڈ کریں، وہاں سے آپ کے جو ہیں نومبر آفر مرچنٹ والی بھی کمپلیٹ ہو جائے گی، اور یہاں سے یہ کسٹمر اکاؤنٹ والی سینڈنگ کے کیو آر پر سینڈ کرنے والی آفر بھی کمپلیٹ ہو جائے گی۔ وہاں سے آپ کو 500 روپے ملیں گے، اور یہاں سے آپ کو 100 روپے دیکھنے کو مل جائیں گے، یعنی ٹوٹل آپ 600 روپے یہاں سے ان دونوں آفروں سے کما سکتے ہیں۔ آپ کے صرف 10 روپے لگیں گے سینڈ کرنے پہ، لیکن یہاں پر آپ کو 100 روپے کا کیش بیک دیکھنے کو مل جائے گا۔ تو دوستو آئی ہوپ کہ آپ کو سارے کوشچن بالکل کلیئر ہو گئے ہوں گے۔ اگر ویڈیو اچھے لگے تو لائک ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ۔